كلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفين. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کھاؤ پیو حلال رزق سے. ماشاءاللہ بہت اچھی اچھی غذا آپ کے سامنے ہے اور ہم درسا ہے بہت ہی بہترین غذا یہاں سے روز ہم کھا رہے ہیں اور اچھا پانی جس کے اندر شربت ہے کبھی ٹھنڈا ہے. ماشاءاللہ کھانے کے اندر تو کوئی جواب ہی نہیں ہے, کھانے کا کوئی جواب نہیں, ٹیسٹ اتنا اچھا اور آدمی سمجھے کہ وہاں جا کر کیا کھاؤں گا کیا کھاؤں گا, لیکن بہت اچھا کھانا روز ہم جب کھاتے ہیں, کبھی تو گوشت کبھی دال کبھی چاول طرح طرح کا کھانا اس کے اندر موجود ہے. ماشاء اللہ بہت دل خوش ہو گئے ہیں آنے کے بعد اور اللہ کا کرم ہے کہ اس مکہ شہر کے اندر جو ہم نے سارے زیارت کرنے کے بعد جب یہاں آتے ہیں تو کھانے میں کوئی کمی نہیں, بہت اچھا کھانا ہے ماشاء اللہ. السلام علیکم.